बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं और हमारी पूरी टीम जो है आपके सामने ये सारी रात भी यहीं पे मौजूद थे, आईजी साहब और इनकी पूरी टीम। आप लोगों को सिर्फ चंद एक चीज़ों की अपडेट देनी थी कि कल रात जो हमारे क्लैशेस होते रहे हैं उसमें 41 अफगान नेशनल हैं जो पकड़े गए हैं और टोटल पिछले 48 घंटे में 120 अफगान नेशनल हैं जो पकड़े गए। और ये एक अलार्मिंग चीज़ है कि अगर आपके मुल्क के लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं वो और बात है। दूसरा, जो पत्थरगढ़ की जगह थी जहाँ पे हमने ब्लॉकेट लगाया हुआ था और जहाँ से वो अभी आगे निकले हैं CMKP के, वहाँ पे पुलिस पे फायरिंग हुई है और आंसू गैस तो वो मुसलसल पुलिस वालों पे चला रहे थे। अब ये हम चेक कर रहे हैं कि उनके पास इतनी आंसू गैस कैसे आई और कैसे इस्तेमाल कर रहे थे, लेकिन उन्होंने पुलिस के ऊपर फायर भी किया। हमारा तकरीबन वहाँ पे 80 से 85 के करीब पुलिस वाले हैं जो ज़ख्मी हैं, जिनको हम या फौरी तिब्बी इमदाद दे रहे हैं या उनको हॉस्पिटल मूव कर रहे हैं। जो हमारे यहाँ पे जवान ज़ख्मी हुए थे उनमें से उनको भी हमने यहाँ पोली क्लिनिक या मुख्तलिफ़ जगहों पे जो थे उनको भी हमने तिब्बी इमदाद वगैरह दी है। तो दो चीज़ें हैं जिसके ऊपर मैं आप सब लोगों को कहूँगा कि ज़रूर सवाल करें उन लोगों से जो ये कह रहे हैं कि ये पुरअमन एहतजाज है। पहली बात कि फायरिंग और ये भी एविडेंस मौजूद हैं कि चैट्स में, ग्रुप्स में जिनमें ऑर्गेनाइज़ किया जा रहा था कि आप लोग पहुँचें और इकट्ठे होकर जाना है, वेपन्स लेके आएँ। ये बन्नू और ट्राइबल एरियाज़ के जितने लोग आ रहे हैं वो सबको इंस्ट्रक्शन दी गई कि आप वेपन्स लेके जाएं। और दूसरे नंबर पर कि ये सारा एहतजाज अगर है तो फिर ये अफगान नेशनल कहाँ से आ रहे हैं। तीसरा, फिर हम इस बात को, मेरी प्राइम मिनिस्टर साहब से भी बात हुई है, वो भी मुसलसल राब्ते में है कि किसी सूरत SCO कॉन्फ्रेंस को सबोटाज नहीं करने देंगे हम। हमें अब आइडिया नहीं, काफ़ी हद तक आइडिया है कि वो एग्जैक्टली क्या मोटिव्स है और किस तरह ये सारा कुछ करना चाह रहे हैं। इस सारी चीज़ की ज़िम्मेदारी डेफिनेटली जहाँ से ये इंस्ट्रक्शंस पहले आई उनकी लीडरशिप से, और उसके बाद प्रैक्टिकली इसको अगर कोई इम्प्लीमेंट कर रहा है तो वो CMKP के हैं जिसकी ज़िम्मेदारी है, और इस सारी सिचुएशन के ज़िम्मेदार CMKP के हैं क्योंकि वो ये जत्था जो लेके जो इस्लामाबाद पे दावा बोल रहे हैं वो CMKP के लीड कर रहे हैं। तो डेफिनेटली उनको भी इसको अगर वो CM ज़रूर हैं, लेकिन अगर मैं भी आज दावा बोलूँगा जाके किसी शहर पे या कुछ कर, तो मुझे उसका अंदाज़ा भी होना चाहिए और प्राइस भी पे करनी पड़ेगी। प्लस जिस तरीके से उन्होंने कहा कि जी हम लोग कोई ऐसी चीज़ नहीं करेंगे जिससे किसी प्रॉपर्टी को नुकसान होगा, वो मुसलसल कर रहे हैं, मुसलसल अटैक कर रहे हैं। कल 26 नंबर पे जिस तरीके से उन्होंने अटैक किया है, सारा कुछ किया है, वो भी आपके सामने है। तो ये हम किसी सूरत इजाज़त नहीं देंगे। मैं अभी भी उनको कहूँगा कि कोई ऐसी चीज़, ऑलरेडी वो कर रहे हैं, लेकिन अगर वो उन्होंने और लाइनें क्रॉस की तो हमें एक्सट्रीम स्टेप्स के ऊपर ना जाने दें। मैं अभी भी उनको कहूँगा, लेकिन मुझे नहीं लगता कि वो अपने जो अज़ाइम है उनसे पीछे हटने को तैयार है। एक तो बता दीजिएगा इनकी कोई आइडिया है कि तादाद कितनी है, और दूसरा ये बताएं कि मुज़ाकरात की से बातचीत हल करने की कोशिश कर रही है। देखें वो एक गवर्नमेंट को हेड कर रहे हैं, डेफिनेटली उनका किसी न किसी फॉर्म में राब्ता ज़रूर है और उनको बहुत समझाने की कोशिश की गई है, लेकिन मेरा ख्याल में जिस तरह मैंने पहले आपसे कह रहा हूँ कि कुछ अज़ाइम और लग रहे हैं, वो कोई नॉर्मल अज़ाइम नहीं है। सर ये बताइए कि जिस तरह यहाँ की नफरी है, सफिशेंट है आपके लिए? क्या दूसरे सूबों से या दूसरे अजला से भी नफरी मंगवाई जा रही है? दूसरा ये भाई ने भी सवाल किया, निगोसिएशन के जरिए कोई फोरम भी ऐसा है जहाँ पे बातचीत चल रही हो कि SCO समिट है, इंडियन जो है वज़ीर दाखिला उन्होंने भी आना है, तो इस हवाले से किसी उनको हर तरह से समझाने की कोशिश की है, हर तरह से समझाने की कोशिश की है। और मैं फिर कह रहा हूँ कि वो गवर्नमेंट को हेड कर रहे हैं, इधर से फेडरल गवर्नमेंट है, हर तरह से कम्युनिकेशन होता है और उनको हर तरीके से समझाने की कोशिश की है, लेकिन
میرا خیال ہے کہ نفری کے حوالے سے ہمارے پاس جتنی نفری ہے ہم نے ڈپلوائے کی ہے. آرمی بھی آپ کے سامنے آ گئی ہے, رینجرز بھی موجود ہے, اور بھی ہم نفری کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ میکسیمم نفری کو یہاں پہ اکٹھا کر سکیں. بات چیت جاری ہے, کیا جواب ہے ان کی طرف سے؟ کیا مطالبات انہوں نے آپ لوگوں کے سامنے رکھے ہیں؟ احتجاج کرنا ہے, دھرنا دینا ہے, کیا اس کا اگلا رزلٹ ہے؟ کیا وہ کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں؟ یہی تو وہ بتا نہیں رہے. ان کا اپنا زائم, ان کا صرف مقصد یہ ہے کہ کسی طریقے سے وہ سبوٹاج کریں کہ ایس سی او کانفرنس نہ ہو. انہوں نے کس طرح کرنا ہے, کیا ماحول بنانا ہے, کس طریقے سے کرنا ہے, ان کی باقاعدہ پلاننگ چل رہی ہے. بہت ساری ایویڈنس ہے جو آپ کے پاس اگلے دنوں میں آ بھی جائیں گی سامنے. سر مذاکرات کی طرف جا سکتے ہیں, کوئی وغیرہ یہاں سے حکومت کی طرف سے کس طرف جا سکتے ہیں؟ مذاکرات تو دیکھیے بات سنیں, دعویٰ بولنے کے اوپر تو مذاکرات نہیں ہو سکتے. وہ ویسے اگر بیٹھے ہوتے سی ایم کے پی کے کہتے کہ ہم نے کسی بات پہ گفتگو کرنی ہے تو ڈیفینیٹلی ہو سکتی ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک طرف دعویٰ بول رہے ہوں دوسری طرف کہیں مذاکرات بھی کر رہے ہیں. سر وفاقی حکومت کے پاس ایمرجنسی لگانے کا آپشن ہے, کیا کے پی کے میں ایمرجنسی لگانے کی کوئی تجویز کی زیر غور ہے؟ اور دوسرا کہ وزیر اعلیٰ کے پی جو ہے اسٹیٹ کے خلاف ایک آواز بلند کرے, سرکاری وسائل استعمال کرے, تو ان کے خلاف آرٹیکل 6 کا سوچ رہے ہیں؟ دیکھیں پولیٹیکل لیڈرشپ اس ٹائم مسلسل رابطے میں, پریزیڈنٹ پرائم منسٹر بھی رابطے میں آپس میں, اور جو بھی وہ اسٹریٹجی فائنل کریں گے ہم اس کو امپلیمنٹ کریں گے. لیکن ڈیفینیٹلی اس ٹائم پہ وزیر اعلیٰ بہت بڑی اور کافی زیادہ لائنز کراس کر رہے ہیں. سر, یہاں اسلام آباد کے شہریوں کو جو مشکلات کا سامنا ہے, موبائل فون کل سے بند ہے, سڑکیں جرنلسٹ سے بند ہے, تو شہر میں خوف کا عالم ہے. اس بارے میں جو جنرل پبلک کی جو پرابلم یہاں پہ آ رہی ہے, لوگ ایئرپورٹ ہسپتال جانے میں پرابلم ہے, اس کو کیسے آپ دیکھ رہے ہیں؟ ظاہر ہے اور سچویشن مشکل ہے, لیکن عوام کا بھی تو حق بنتا ہے نا. میں ان سے معذرت خواہوں, جو بھی میں ان سے معذرت خواہوں, خاص طور پہ اسلام آباد کی عوام سے, اور صرف ان کو کہوں گا کہ یہ ضرور سوچیں ہماری مجبوری ہے کرنا, کس وجہ سے کر رہے ہیں, کن سیکیورٹی ریزنز کی وجہ سے کر رہے ہیں, اور ان کو ضرور پتہ ہونا چاہیے کہ کن لوگوں کی وجہ سے کر رہے ہیں. سر یہ بتائیے گا کہ آپ کو اسلام آباد میں نظر آ رہا ہے کہ جس طرح علی امین گنڈا پورا ہے وہ بھی پیچھے نہیں ہٹ رہے ہیں, اور ظاہر ہے آپ نے سیکیورٹی بھی کرنی ہے ایس سی او کی, کہیں کوئی اسلام آباد کی سڑکوں پر خون تو نہیں نظر آ رہا؟ دیکھیں اللہ نہ کرے ایسی کوئی چیز ہو. ان کے پاس ویپنز ہیں, ہمارے جوان ابھی بھی بغیر ویپنز کے ہیں. ہمارے لیے بڑا آسان ہے کہ اس کو ہم روک لیتے کسی بھی طریقے سے, لیکن وہ لوگ کسی اور مقصد کے لیے اور ہم کسی اور مقصد کے لیے. پورا کرنے دیں گے ان کو, اللہ نہ کرے ہو انشاءاللہ تعالی. دو تین واقعات ہوئے ہیں. اسلام آباد پولیس کی جانب سے تشدد کیا گیا, طاہر نصیر ڈان سے, سجاد کاظمی سچ ٹی وی سے, اور ایک باعث جو سے خلیل صاحب جو سامان لے کے آ رہے تھے لوگوں کے لیے, تو ان کے اوپر اسلام آباد پولیس کی جانب سے تشدد کیا گیا. کیا کہیں میں چیک کر لے تو میرے میں سر یہ چیک کر لے. آپ کانفرنس کو سبوٹاج کی بات کرتے ہیں, جبکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر ترمیم کے جو اس وقت کرنٹ ہے یہ روک لیا جائے تو ہم اس کو ڈیلے بھی کر سکتے ہیں, اس کے بعد پھر ہم اس کو احتجاج کی سوچیں. دیکھیں وہ تو پھر چاہیں گے پریزیڈنٹ ہاؤس بھی کام کرنے سے رک جائے, پرائم منسٹر ہاؤس بھی کام کرنے سے رک جائے, پارلیمنٹ بھی رک جائے, باقی کورٹس بھی رک جائیں, تو ان کی خواہش تو پوری نہیں ہو سکتی. اگر حکومت بند کرنی ہے بند کر کے ہم بھی گھر جائیں, وہ آ کے کر لیں, یہ اس کی اجازت نہیں دی جا سر ابھی سکتی. تک کتنے کارکن جو ہیں وہ گرفتار ہو چکے ہیں؟ یہاں سے کچھ شہری بھی گرفتار ہوئے تھے, خواتین. ایک سیکنڈ, شہری کوئی نہیں تھے جن کو شہری آپ رپورٹ کر رہے تھے, میں نے خود ویریفائی کیا, وہ ایبٹ آباد کے 2 لوگ تھے, وہ اسپیشلی آئے تھے اور انہوں نے اس پروٹیسٹ کے لیے آئے تھے. میں نے جب آپ لوگوں نے رپورٹ کیا میں نے چیک کیا, میں نے پھر اپنی علیحدہ ٹیم بھیجی چیک کرنے کے لیے, وہ شہری نہیں تھے, وہ پی ٹی آئی کے کارکن تھے. سر اس وقت پورا ایک کنٹینر سٹی بنا ہوا ہے, سچویشن کب تک ایکسپیکٹ رہے گی نارمل ہو جائے گی؟ یہ آپ گنڈا پور سے پوچھیں.